بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں آپ کے لیے ایک ایسا وظیفہ لایا ہوں جو اپنی بات منوانے کے لیے ہے. وہ وظیفہ کسی سے بھی اپنی بات منوا لیں. آپ سب سے پہلے درود پر محمد والے محمد علیہ السلام پڑھ لیجئے کہ جو برکتوں کا ہمارے اوپر نزول ہونا شروع ہو جائے. اچھا کرنا یہ ہے کہ 5 الائچیاں لے لیں, سبز الائچیاں, ان کو سفید الائچی بھی کہتے ہیں, سبز الائچی بھی کہتے ہیں, چھوٹی الائچی بھی کہتے ہیں. تو وہ 5 لے لیجئے اور ان پر آپ پڑھیں اول آخر 12 مرتبہ درود بر محمد والے محمد علیہ السلام, اور اس کے بعد 110 مرتبہ سورہ توحید پڑھیے, اور وہ سورہ توحید آپ ان الائچیوں پر دم کر دیں. وہ الائچی اپنے پاس رکھ لیں, ان کو سنبھال کر کسی ڈبیا میں جب بھی کسی سے اپنی بات منوانی ہو جب بھی, تو ایک الائچی نکال کے منہ میں رکھ لیں, اور منہ میں رکھے رکھے آپ اپنا آگے بڑھ جائیے, اور جہاں جس سے جو بات کرنی ہے, جس کو جو کچھ سمجھانا ہے, جس سے جو بات منوانی ہے, آپ اپنی بات اس سے منوا سکتے ہیں. آپ اس کو اپنی بات بتاتے رہیے, الائچی کا عرق چوستے رہیے, بات کرتے رہیے, تو انشاءاللہ تعالی آپ کی زبان میں, آپ کی بات میں اثر ہوگا, اور آپ اس کو اپنی بات منوا سکتے ہیں, سمجھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. آپ سے درخواست ہے کہ ہمارے چینل روحانیت حجت علیہ السلام کو اگر اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے, لائک کیجئے, کمنٹ کیجئے, کچھ پوچھنا ہے تو آپ ہم سے کمنٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اب آپ سے اجازت, اگلی ویڈیو تک کے لیے السلام علیکم. یا علی مدد, اللہ حافظ.